बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पूरा थंबनेल आपके सामने मैंने जस्टिफाई करना है, लेकिन अगर मैं ये कह दूं कि मौलाना फजलुर रहमान की शक्ल में आज तक, जी हाँ, किसी भी सियासी जमात के सरबराह ने शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और इमरान खान का इतना खुल के मौक़िफ़ की तायद ना की हो जितनी मौलाना फजलुर रहमान ने कल के 2 इवेंट्स में कर दिए जी। एक तो मुलाकात हो गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ़द से, रात गए, और दूसरा उनका इंटरव्यू। और जब इस इंटरव्यू का दिबाचा ही खुला ना मेरे सामने, तो वही मुझे समझ आई आप कैसे कहेंगे जी जनरल फैज़ के साथ इमरान खान साहब का प्लान था अगले 10 साल हुकूमत करने का। सर, बड़े ज़बरदस्त फैक्टर आपको रख रहा हूँ आपके सामने। जो अमरीकी एजेंट और यहूदी एजेंट इमरान खान को कहते थे, इमरान खान साहब ने उनके पास अपना वफ्द भेज दिया। ये स्मार्ट मूव किस चीज़ का कर रही है, और बदले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौलाना साहब से क्या चीज़ मांगी है उसकी डिटेल भी बतानी है। चीज़ें बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट है, और सर शर्म आनी चाहिए कि सियासतदान फिर इस्टेब्लिशमेंट के हाथों इस्तेमाल हुए हैं, और इसका इंकशाफ कोई और नहीं, PDM का सरबराह मौलाना फजलुर रहमान खुद कह रहा है कि हमें किस तरह किस जगह पर कौन सी मीटिंग के अंदर बुलाया। ये सारी चीज़ें आपके सामने एलेबोरेट करने जा रहा हूँ। सबसे पहले जी अहम डेवलपमेंट वो कर लेते हैं जो मेरी नज़र में बहुत बड़ी, सबसे बड़ी इंकशाफात तो सारे मेरे आपके सामने जी। इमरान खान साहब बारहा कह चुके हैं, और जिन्होंने जिनको इमरान खान की बात पर यकीन था उसने इमरान खान साहब को वोट दिया। जिसको पता था कि सैफर हकीकत है उसने इमरान खान को वोट दिया। जिसको पता था कि तहरीक एतमाद दरअसल इमरान खान साहब के इल्ज़ाम के मुताबिक जनरल बाजवा लेके आए, उसने इमरान खान को वोट दिया। तो मेरे लिए वो है इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसमें कुछ नुक्ते मौलाना फजलुर रहमान ने बड़े ज़बरदस्त शेयर किए जी। मेरा ख्याल है कि अगर आज की तारीख़ में, आज जुम्मे के दिन, आज की तारीख़ में अगर मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इसकी तस्दीक या तरदीद नहीं आई तो बड़ा भूचाल आने वाला जी। चीज़ें आपके सामने रखते, तो सबसे पहले उस बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, एक बड़ा ब्रेक थ्रू इमरान खान साहब ने हालात को देखकर ऐसा किया, और बहुत अच्छा किया, क्योंकि माजी में हर किस्म के राब्ते और जो रास्ते थे ना बातचीत के वो बंद थे, चाहे सियासी जमातों से हों चाहे इदारों से हो। इदारों से चलो खैर समझ भी आती है, लेकिन मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर आए थे। कम से कम सियासी जमातों के साथ थोड़े से रास्ते खुले रखने चाहिए। इख्तलाफात के अंदर, सिस्टम के अंदर रह के सिस्टम को अगर दुरुस्त किया जाए तो सबसे बेहतर बात थी। बहरहाल करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो बहरहाल अप्रिशिएट करना चाहिए इमरान खान साहब को, और जितना चाहे मर्जी अप्रिशिएट करें। एक अच्छी सियासी मूव के लिए जो शख्स इमरान खान साहब को यहूदी एजेंट कहता था, जो शख्स इमरान खान साहब को अमरीकी एजेंट का इल्ज़ाम लगाता था, इमरान खान साहब भी बदले में उनको डीजल और हर वजारत और कश्मीर कमेटी की सरबराही और ये सब चीज़ें कहते थे को, हाँ, उस शख्स के साथ में जी इमरान खान साहब ने एक पॉलिटिकल मूव के लिए जी, और मौका मिला इमरान खान साहब को। अच्छी शॉट लगाई इमरान खान साहब ने पावर शेयरिंग में, उस वक्त अच्छी शॉट लगाई जब पावर शेयरिंग में नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM, काफ लीग, ये तमाम के तमाम एक साथ खड़े थे, और उस वक्त ये मौलाना फजलुर रहमान को भूल गए, JUI को भूल गए। और JUI वो है, मौलाना फजलुर रहमान साहब वो हैं जिन्होंने बदतरीन हालात में, जब कोई साथ नहीं दे रहा था ना नून लीग का, तब मौलाना ने साथ दिया था। ना सिर्फ साथ दिया था बल्कि अपनी स्ट्रीट पावर भी दी थी। वो अल्लाहू अल्लाहू वाले डंडे वाली परेडें याद है ना आपको? अच्छा ही फिर रहता हूँ। इलेक्शन कमीशन के बाहर धरना याद है ना आपको? सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना याद है ना आपको? वो जलसे याद है ना मरीम नवाज़ के साथ इलेक्शन कमीशन के बाहर, कि भूल गए? जी हाँ, ये नून लीग के साथ सबसे ज़्यादा, खैर पूरी PDM के साथ, लेकिन नून लीग को बहुत ज़्यादा इनका सहारा ज़रूर था। तो वो भूल गए इस पावर शेयरिंग के दौरान। तो उस मौके का फ़ायदा उठाया जी इमरान खान साहब ने, और अच्छा जाना अपने वक्त को। कल इमरान खान साहब ने मुलाकात के लिए भेजा था, और रात को मुलाकात हो भी गई, और मुलाकात की भी तफसील आपको बताता हूँ जी। अब इमरान खान साहब धांधली और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो ये हालिया मूव है उसके एहतजाज करना जो चाह रहे हैं, तो उसमें डेफिनेटली जमीयत उलमा इस्लाम भी शामिल होगी, और मौलाना साहब की स्ट्रीट पावर जो एक ज़माने में इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई, PTI के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई, अब इनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर सैफ, उमैर नियाज़ी, आमिर डोगर वगैरह ये थे सब। मौलाना साहब से उन्होंने मुलाकात की। मौलाना साहब ने बड़े खुश दिली से इस्तकबाल किया, और धांधली के ख़िलाफ़ साथ चलने का फ़ैसला किया है जी। ठीक है, ये जो धांधली इलेक्शन के अंदर हुई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने वज़ीर आज़म के अहदेदार उमर अयूब साहब,
ان کو پرائم منسٹر کے ووٹ کے لیے حمایت بھی مانگی ہے مولانا فضل الرحمان سے، اور میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ مولانا نے گرین سگنل دیا ہے کہ وہ عمر ایوب کو ایز اے پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ کے ووٹ وہ دیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کا سب چیزیں ایک ملاقات میں نہیں ہو جاتی نا، کچھ چیزیں صبر آئے بتاتا ہوں. دوسری بڑی، میں نے کہا مولانا ہی چھائے ہوئے ہیں ہر لحاظ سے، اگر میں کہوں مولانا چھائے ہوئے تو غلط نہیں ہوگا. مولانا صاحب نے کل انٹرویو بھی دیا ندیم ملک صاحب کو، اور انہوں نے بتایا مولانا صاحب نے کہ عمران خان جو کہتا تھا سچ کہتا تھا، ایک ایک لفظ عمران خان کا جاتا وہ سچائی میں پرویا تھا. اور یہ اللہ ہی ہے نا، دیکھیں جو عمران خان صاحب کے بدترین مخالف سے عمران خان صاحب کو درست کہلوا رہا ہے، یہ پروردگار ہے، یہ ہے پروردگار. مولانا نے انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض دونوں کی موجودگی میں تمام جماعتوں کے سربراہ کو خفیہ طور پہ بلایا گیا تھا. جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض نے تمام جماعتوں کے سربراہ کو خفیہ بلایا تھا، اور ان کو بتایا گیا کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کیسے لے کے چلنی ہے. یعنی یہ فوج کا پلان تھا، یعنی اسٹیبلشمنٹ کا پلان تھا، فوج نہیں، اسٹیبلشمنٹ کا پلان تھا، دو جنرلز کا پلان تھا. انہوں نے کہا ہمیں یہ بتایا گیا کہ کس طرح عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو لے کے چلنا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ان کی اس آپشن پر مہر لگائی، یعنی وہ باقاعدہ ٹول بنے، وہ استعمال ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں. انہوں نے کہا اگر میں انکار کرتا اس وقت تو کہا جاتا کہ میں عمران خان کو بچا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. مگر میں نہیں چاہتا کہ تاکہ تحریک عدم اعتماد آئے. ہم چاہتے تھے سسٹم کے اندر رہ کے کچھ ہو، احتجاج وحتجاج جو کچھ بھی ہو، ہم یہ چاہ رہے تھے. مزید انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے کہنے پر تحریک عدم اعتماد لائی گئی. عمران خان یہی کہتا نا بھائی میری حکومت جنرل باجوہ نے گرائی، اور پھر یہ تمام لوگ شامل ہوئے، پھر امریکی معاملات، پھر امریکی ایمبیسی، ساری چیزیں درست ہو رہی ہیں، ساری کی ساری چیزیں درست ہو رہی ہیں. اب مولانا فضل الرحمان جو اس کے روح رما اس میٹنگ میں بیٹھے ہیں، جو آرمی چیف اور جنرل فیض کی اس میٹنگ میں بیٹھے جس میں یہ آپشن دی گئی، وہ بندہ خود کہہ رہا ہے اور کیا چاہیے یار آپ لوگوں کو، اور کیا جاننا آپ لوگوں کو. اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے کہنے پہ تحریک عدم اعتماد آئی. ہمیں جنرل فیض نے کہا کہ سسٹم کے اندر رہ کر جو کرنا ہے کریں. باقاعدہ ہمیں بٹھا کر بریفنگ دی گئی کہ کب کیا کیسے کرنا ہے، یعنی مطلب سب کچھ جنرل باجوہ صاحب نے کرایا. اور عمران خان کہتے تھے کہ جنرل باجوہ نے کیا، جنرل باجوہ، مگر جنرل باجوہ صاحب کبھی شاہد میتلا کے ہاتھوں، کبھی جاوید چودھری کے ہاتھوں، صرف وہ سب یہ کہتے ہیں نہیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. یعنی ہر چیز زبردست ہو گئی ان کے بیانیے کہ بھائی ہم پاکستان کی اکانومی کو بچا رہے تھے، پاکستان دیوالیہ ہو رہا تھا ہم اس لیے آئے تھے. سب کچھ جھوٹ تھا، مکاری تھی. انہوں نے پاکستان سے کھیلا، انہوں نے پاکستان کی عوام سے کھیلا. یہ مولانا صاحب کنفیس کر رہے ہیں کہ ہم استعمال ہوئے. اور جنرل باجوہ صاحب انہوں نے کہا جی، اور بتایا انہوں نے کہ سیدھی سی بات ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال ہوئے ہیں، اور سیاستدان ہی استعمال ہوئے ہمیشہ کی طرح. اس بار بھی عوام کو دھوکہ دیا گیا، پی ڈی ایم نے جو کچھ کیا فوج کے کہنے پر کیا. بہرحال عمران خان صاحب سے رخ ہوا ہے، عمران خان صاحب سے اب اور کوئی گواہی نہیں چاہیے یار پلیز، اب کوئی گواہی نہیں چاہیے، بس اینڈ ہو گئی، اب اینڈ ہو گئی. اب کسی کو کوئی شک تھوڑا بہت ہے بھی نہیں. پہلے ہی لوگوں کو یقین تھا ان ساری چیزوں کا. میں نے کہا ذرا مولانا کے حساب سے منہ سے نکلا تو اس لیے تھوڑا ذرا مزے لے کے چسکے لے کے میں آپ کو بتا رہا ہوں. لوگوں نے تو بتایا کہ مولانا جو کہہ رہا صحیح کہہ رہا، لوگوں نے پہلے دن اس پہ یقین رکھا ہے. اب اللہ نے گواہی ایسے بندے سے دلوائی ہے جو بدترین مخالف، اور میں کیا کہہ سکتا ہوں. ہاں جنرل فیض صاحب نے ارشاد بھٹی کا تو ریبرٹل دیا ہے کہ انہوں نے کہا نہیں تردید کی ہے کہ میں تو اس وقت کور کمانڈر پشاور تھا. اور بہرحال مولانا صاحب نے نون لیگ پر بھی بجلیاں گرائی ہیں اس الیکشن کے حوالے سے. انہوں نے کہا الیکشن میں صرف اور صرف دھاندلی کا فائدہ مسلم لیگ نون کو ہوا ہے. اور تاثر یہ ہے، مولانا صاحب کہتے ہیں کہ لاہور کی جو بھی نشست ہے نا وہ بھی نواز شریف صاحب کو دلوائی گئی ہے، وہ جیتے نہیں تھے. مولانا صاحب فائر کر رہے ہیں، اور ایک ایک فائر کا فائدہ عمران خان کو ہو رہا ہے، ایک ایک فائر کا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہو رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ کیا بات ہوگی. ہاں شیر افضل مروت صاحب نے کہا، انہوں نے کہا میں تو کہتا ہوں کہ جنرل فیض نے پاکستان تحریک انصاف کی کمر پہ چھرا کو پایا. بڑے سخت قسم کے بیانات آنا شروع ہو گئے پی ٹی آئی کی طرف سے. عمران خان صاحب اجازت دے تو بہت سی چیزیں عوام کے سامنے اور قوم کے سامنے رکھیں گے. پاکستان تحریک انصاف میں کچھ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جنرل فیض بہت زیادہ ان کی فیور میں ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ جنرل فیض نے عمران خان صاحب کی کمر میں
چھرا گھونپا ہے پی ٹی آئی کی کمر میں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جنرل فیض کور کمانڈر پشاور ہونے کے باوجود ان تمام چیزوں کی اطلاعات عمران خان صاحب کو دے رہے تھے. مجھے ایسا لگتا ہے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, وہ دونوں طرف کھیل رہے تھے, دونوں طرف کھیل رہے تھے. بہرحال یہ چیز ہے. ادھر جی آج کی اہم خبر یہ ہے کہ جی آج علیمہ خان صاحبہ کی زیر نگرانی رات کو ایک بڑا اجلاس ہوا جی پاکستان تحریک انصاف کا. آج جو ایک اہم ترین پریس کانفرنس ہے اسلام آباد کے میریٹ ہوٹل میں, جس میں نیشنل انٹرنیشنل میڈیا کو بلایا گیا, جس میں پاکستان تحریک انصاف نے فارم 45 دکھانے ہیں. وہ امیدوار جو ہرائے گئے ہیں فارم 45 میں جیت کے باوجود, وہ سب کے ساتھ ثبوت, کچھ ویڈیوز, کچھ آڈیوز انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے پیش کرنی ہے. علیمہ خان صاحبہ کی زیر نگرانی وہ ایک اہم ترین رات کو میٹنگ ہوئی ہے, جس کی آج پریس کانفرنس کے اندر بتایا جائے گا میڈیا کے سامنے کہ ہمارے پاس کیا ثبوت ہیں, کس طریقے سے عمران خان صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کو کچھ سیٹوں سے جو 80 سیٹیں وہ کہتے ہیں ادھر سے ان کو ہرایا گیا. ابھی مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو لاہور کی سیٹ سے بھی جتایا گیا, حالانکہ وہ ہارے ہوئے تھے, تو اس سے بڑی اور کون سی بات ہوگی. اور ایک خبر بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے. بشرا بی بی کی جو اسپوکس پرسن ہے, ترجمان ہے مشال یوسف زئی, وہ اور ان کی بہن مریم بٹو نے انکشاف کیا کہ بشرا بی بی کی حالت بہت خراب ہے. ان کو کھانے میں ایسڈ ویسڈ کھلایا گیا, جس کی بنا پر ان کی طبیعت بہت خراب ہے, اور فوراً مطالبہ کیا ان کا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے. ہاں جی, انہوں نے کہا وہ چیزیں ہو رہی ہے جو نہیں ہونی چاہیے تھی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.